अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हमारे चैनल पर खुश आमदीद। यार वो देखो कितना प्यारा मंजर है। वो लोग इस वक्त ट्रेल 5 पर मौजूद थे। सलमान की बात सुनकर मिनाल ने गुस्से भरी नजर उस पर डाली। मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। और उसके साथ ही वो रोने वाला मुंह बनाते हुए बोली, प्लीज नीचे चलो, मेरी हिम्मत जवाब दे चुकी है। उसकी बात सुनकर वो खुलकर मुस्कुरा दिया। मेरी जान, अभी कहाँ, अभी तो हमने हाइकिंग शुरू की है। अभी तो मैं तुम्हें हाइट पर लेकर गया ही नहीं हूँ। इससे भी अच्छे अच्छे व्यूज देखने को मिलेंगे। मुझे ऐसा कुछ भी नहीं देखना, प्लीज मुझे घर लेकर चलो। अगर मैं बेहोश हो गई तो तुम्हें मुझे उठाना पड़ेगा। फिक्र मत करो, ये मेरे बाएं हाथ का खेल है। वैसे भी तुम एक सूखी सी हड्डी हो। और इसके वजूद की तरफ इशारा करते हुए वो बोला, तो वो बल खाकर रह गई। पता नहीं वो कौन सी मनहूस घड़ी थी जब मैंने तुम्हारे साथ हाइकिंग करने का फैसला किया था। अगर लोगों को पता चले कि हम पहली डेट पर हाइकिंग के लिए आए हैं तो सब लोग हमारा कितना मजाक बनाएंगे। उसकी बात सुनकर सलमान ने बड़ी मुश्किल से अपनी मुस्कुराहट पर काबू पाया था। फिक्र मत करो, थोड़ी देर के बाद हम दोबारा से नीचे चलते हैं। क्या तुम सच कह रहे हो? क्या ऐसा हो सकता है? उसने खुशी से उससे सवाल किया। हाँ, हो सकता है, अगर तुम मुझसे वादा करो कि अगले हफ्ते तुम मेरे साथ मरी चलोगी। वो जानती थी कि उसका पार्टनर बहुत एडवेंचरस है, मगर वो अपने घर वालों का क्या करती? उसका अगर हवेली में किसी को भी ये खबर हो जाती कि वो उस वक्त हॉस्टल के बजाय बाहर आवारागर्दियां कर रही है, तो उसे उसी वक्त ही हवेली बुला लिया जाता। वो बहुत सोच समझकर हॉस्टल से बाहर कदम निकालती थी। कहीं ऐसा ना हो हवेली के आदमी वहीं पर ही घूम रहे हों। जहां तक हाइकिंग पर जाने का सवाल था तो सलमान ने उसे तसल्ली दी थी। फिक्र मत करो, यहाँ पर बहुत कम लोग जाते हैं और हम किसी वर्किंग डे पर चलेंगे। मैं बस तुम्हारे साथ थोड़ा सा वक्त गुजारना चाहता हूँ। वो उसके साथ रेस्टोरेंट वगैरह में नहीं जाती थी क्योंकि उसके कजन्स इस्लामाबाद में ही रहते थे और उसे डर था कि कहीं ऐसा ना हो किसी कजन के साथ टाकरा हो जाए और फिर उसका पढ़ाई का ख्वाब भी अधूरा रह जाए। वो उस वक्त एक छोटी सी पहाड़ी के ऊपर चढ़ी ही थी कि सामने से आने वाली शख्सियत को देखकर उसे लगा उसके कदमों के नीचे से जमीन निकल गई है। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो शख्स को वहां पर देख लेगी जो इस वक्त ब्लैक ट्राउजर के साथ ब्लैक ही टी शर्ट में मलबूस था। उसका चेहरा पसीने से तर था, सांसें बुरी तरह से फूली हुई थी। दाएं हाथ में पानी की बोतल पकड़े, बाएं हाथ में मोबाइल लिए, कानों में हैंड फ्री डाले, वो उस वक्त दुनिया जहान से मुकम्मल तौर पर बेनियाज नजर आ रहा था। मनाल ने शिद्दत से दुआ की थी कि उसकी नजर मनाल पर ना पड़े, मगर सब दुआएं कहाँ कबूल होती हैं। उन दोनों की निगाहें आपस में मिली। वो चौंक गया मगर अपनी जगह पर रुका नहीं। खामोशी से उसके पहलू से होकर नीचे की तरफ बढ़ गया। क्या हुआ है? स्टैचू क्यों बन गई हो? तुम्हें तो देखकर लगता है तुमने कोई भूत देख लिया है। वो उसका मजाक बनाते हुए बोला तो वो वहीं जमीन पर बैठ गई और बुरे बुरे मुंह बनाकर रोने लगी। मैंने तुम्हें कहा था मैं तुम्हारे साथ हाइकिंग पर नहीं जाऊंगी, मगर फिर भी तुमने मेरे साथ जबरदस्ती की और अब तुम्हारी वजह से हम हमेशा हमेशा के लिए अलग हो जाएंगे। वो छोटे बच्चों की तरह रो रही थी। उसकी बात सुनकर सलमान के हाथ पांव बुरी तरह से फूल गए। क्या हो गया है? क्यों इस तरह की बातें कर रही हो? पागल वागल तो नहीं हो गई हो? वो जानता था कि इस लड़की को दौरे पड़ते रहते हैं, मगर उसे अंदाजा नहीं था कि वो यहाँ पर भी शुरू हो जाएगी। कुछ लोगों को पहाड़ी से नीचे उतर रहे थे और उन लोगों को देखकर मुस्कुरा रहे थे। सलमान को शर्मिंदगी होने लगी। देखो, यहाँ पर रोना बंद कर दो, सब लोग हमारा मजाक बना रहे हैं। मनाल ने गुस्से से उसे घूरा। यहाँ पर मेरी जिंदगी बर्बाद हो गई है और तुम्हें मजाक की पड़ी है। मुझे बताओ, मेरी माँ हुआ क्या है? जब तक तुम मुझे बताओगी नहीं तो मुझे कैसे पता चलेगा? थोड़ी देर पहले यहाँ से जावियान भाई गुजरे हैं। अब ये कौन है? एक तो तुम्हारा खानदान भी बहुत बड़ा है, सिकंदर भाई, कभी अफनान भाई और अब ये जावियान भाई। आखिर तुम्हारे कितने भाई हैं? जहां तक मुझे पता है तुम तो अपने खानदान वालों की लाडली बेटी है और अपने भाई की लाडली बहन हो। अगर तुम्हारी बकवास बंद हो गई हो तो क्या मैं अपनी बात शुरू कर सकती हूँ? वो उसे घूरते हुए बोली।
جی میڈم صاحبہ آپ جاری رکھیں، میں معذرت چاہتا ہوں، دوبارہ آپ سے اس طرح کی گستاخی نہیں کروں گا۔ اس نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر مودبانہ انداز میں کہا۔ منال کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اس انسان کو اس پہاڑی سے دھکا دے دے۔ وہ میرے دور کے تایا کا بیٹا ہے، تو اب اس میں کیا مسئلہ ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ وہ ہمارے گھر کے بہت چکر لگاتا رہتا ہے اور اس کے میرے کزنوں کے ساتھ اچھے تعلقات بھی ہیں۔ اگر اس نے کسی کزن کو بتا دیا، ارے مجھے نہیں لگتا کہ اس نے تمہیں پہچانا ہے۔ اگر اس نے پہچانا ہوتا تو وہ کوئی نہ کوئی ری ایکشن دیتا۔ کیا اس نے تمہیں کوئی ری ایکشن دیا؟ سلمان نے اسے پوچھا تو وہ معصومیت سے نفی میں سر ہلانے لگی۔ پھر کیا مسئلہ ہے؟ ٹینشن فری ہو جاؤ اور چلو میرے ساتھ۔ نہیں بس اب مجھے واپس جانا ہے۔ وہ بھی اب ضد پر آ چکی تھی۔ چلو ٹھیک ہے، اگر تم چاہتی ہو تو تمہارے لیے کچھ بھی، وہ مسکراتے ہوئے بولا تو منال نہ چاہتے ہوئے بھی مسکرا دی۔ وہ اس وقت اپنے ہاسٹل میں موجود تھی اور بے چینی سے چکر کاٹ رہی تھی۔ کیا ہو گیا ہے تمہاری ٹانگوں پہ؟ اپنی ٹانگوں پر ترس نہیں آ رہا؟ مگر مجھے تمہاری ٹانگوں پر ترس آنے لگا ہے۔ پچھلے 1 گھنٹے سے تم مسلسل چکر کاٹ رہی ہو، آخر مسئلہ کیا ہے؟ اس کی روم میٹ جو کافی دیر سے نوٹ کر رہی تھی پوچھے بغیر نہ رہ سکی۔ منال نے اسے ساری بات بتا دی تو وہ ٹھنڈی سانس خارج کرتے ہوئے بولی، سلمان ٹھیک کہہ رہا ہے، اگر اس نے تمہیں پہچانا ہوتا تو وہ کوئی نہ کوئی ری ایکشن دے دیتا، اس لیے ٹینشن فری ہو جاؤ۔ وہ اس وقت جینز شرٹ میں ملبوس تھی۔ یا اللہ میں کیا کروں؟ تم کچھ نہ کرو، بس خاموشی سے ایک جگہ پر بیٹھ جاؤ۔ اب تم مجھے اریٹیٹ کر رہی ہو، میرا کل پیپر ہے اور مجھے اپنے پیپر کی تیاری کرنی ہے۔ سونیا نے اس کے علم میں اضافہ کیا۔ تمہیں تو میری کوئی فکر ہی نہیں ہے۔ منال پاؤں پٹکتی ہوئی بالکنی میں جا کر کھڑی ہو گئی۔ کیا مجھے حویلی میں کال کر کے کسی سے اس بارے میں پوچھنا چاہیے؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہاں پر وبال مچا ہوا ہو۔ اگر تایا جان کو اس بارے میں پتا چل گیا وہ تو مجھے جان سے مار دیں گے۔ اللہ جی، انہوں نے تو مجھے صاف صاف کہا تھا اگر میں نے اس طرح کا کوئی چکر چلایا تو مجھے سارے لوگوں کے سامنے زندہ زمین کے اندر دفن کر دیں گے۔ میری کیا عزت رہ جائے گی اور میرا اسسٹنٹ کمشنر بننے کا خواب وہ بھی ادھورا رہ جائے گا۔ اسے ہزاروں طرح کی سوچیں اس وقت تنگ کر رہی تھی۔ وہ بہت زیادہ سینسیٹیو تھی، ذرا ذرا سی بات پر گھنٹوں سوچتی رہتی تھی۔ یہ تو پھر ایک بہت بڑا مسئلہ تھا۔ اس نے حویلی کے نمبر پر کال کی تھی کیونکہ فون ہمیشہ اس کی تائی جان ہی اٹھاتی تھی جن کے پاس ہر چیز کی خبر ہوتی تھی، مگر اس بار فون افنان نے اٹھایا۔ ہیلو محترمہ، آج کیسے یاد کر لیا؟ اس کا لہجہ دیکھ کر وہ تھوڑی سی پرسکون ہو گئی کیونکہ وہ نارمل انداز میں بات کر رہا تھا۔ یار بس یوں ہی تم سے بات کرنے کو دل کر رہا تھا، سوچا کال کر لوں۔ اس نے مسکراتے ہوئے جواب دیا تو وہ برا سا منہ بناتے ہوئے بولا، بس زیادہ ڈرامہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر تمہیں میری یاد آتی تو تم حویلی کے نمبر پر کال کرتی۔ اچھا افنان، مجھے بتاؤ حویلی میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا کیا؟ کسی نے میرے حوالے سے کوئی بات کی؟ جو سوال اسے کافی دیر سے پریشان کر رہا تھا وہ اس کی زبان پر آ گیا تھا۔ کیا مطلب ہے؟ میں تمہاری بات سمجھا نہیں ہوں۔ یار مطلب بالکل صاف ہے، کیا کسی نے حویلی میں میری کوئی شکایت لگائی ہے؟ افنان اس کا بچپن کا دوست بھی تھا، اسی وجہ سے وہ اس کے ساتھ تھوڑی سی فرینک بھی تھی۔ کیا تم نے کوئی الٹا کارنامہ سر انجام دیا ہے؟ افنان نے الٹا اس سے سوال کیا تو وہ بوکھلا گئی۔ نہیں ایسی کوئی بات نہیں، بس اس بار مڈز میں نمبر تھوڑے کم آ گئے تھے، مجھے لگا شاید سکندر نے گھر میں شکایت لگائی ہو۔ نہیں نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، تم بے فکر ہو جاؤ اور ان نمبرز کی ٹینشن نہ لیا کرو۔ اگر تمہیں زیادہ نمبر بھی لینے ہوں تو صرف اور صرف مجھے کال کر دیا کرو، باقی پروفیسرز کو میں سنبھال لوں گا۔ نہیں آپ کا بہت بہت شکریہ، میں یونیورسٹی میں پڑھنے کے لیے آئی ہوں، گنڈا گردی کے لیے نہیں، اس نے ٹھنڈے لہجے میں جواب دیا تو وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہنس پڑ۔ اب پتہ نہیں تم جیسی ایماندار لڑکی نے کیسے ہماری حویلی میں جنم لے لیا۔ کبھی کبھار تمہیں دیکھتا ہوں تو بہت حیرانگی ہوتی ہے، تو اس وقت سے بھی ڈرتا ہوں جب تم اسسٹنٹ کمشنر بن جاؤ گی تب میں غیر قانونی سرگرمیاں کیسے سر انجام دیا کروں گا۔ اس کے لہجے میں اس وقت صاف مایوسی جھلک رہی تھی اور انداز میں شرارت تھی۔ وہ جانتا تھا کہ منال اس طرح کی باتوں سے بہت چڑھتی ہے اور یہی ہوا۔ اگلے ہی لمحے وہ اس کا فون کاٹ چکی تھی۔
अफनान काफी देर तक उसकी हरकत पर हंसता रहा। क्या हुआ, क्यों पागलों की तरह हंस रहे हो? उसी वक्त ही जावियान लाउंज के अंदर दाखिल हुआ। दरअसल उसने अपने तायाजान को कुछ बिजनेस के कागजात देने थे। कुछ नहीं, थोड़ी देर पहले ही मनाल का फोन आया था। एक नंबर की बेवकूफ लड़की है। वो उसकी बात सुनकर जावियान की निगाहों के सामने दिन का वाकया घूम गया। वो वहां पर हाइकिंग करने के लिए किसी लड़के के साथ थी, मगर फिर जल्दी से उसने इस ख्याल को झटक दिया। वो कौन होता है किसी के मामलात में दखल अंदाजी करने वाला? मगर उसके साथ ही उसे मनाल से भी नफरत हो गई थी। वो उसे बाकी लड़कियों से मुख्तलिफ समझता था, मगर वो भी उन लड़कियों की तरह ही निकली थी जिसको जरा सी आज़ादी मिले और वो अपनी रवायात ही भूल जाए। चलो इन बातों को छोड़ो और मुझे बताओ कि इस फाइल का क्या करना है। जावियान ने उसका ध्यान अपनी तरफ मतवज्जो किया तो अफनान मनाल को भूलकर उसके साथ ही चल दिया। तुम वो मुझसे शादी कब करोगे? वो दोनों उस वक्त लाइब्रेरी से बाहर खड़े थे। मनाल ने उससे फिर से सवाल किया, जिसे सुनकर वो बुरी तरह से बौखला गया। यार, अभी तो डिग्री दरमियान में भी नहीं पहुंची और तुम्हें शादी की फिक्र होने लगी है। मैं बस इसीलिए कह रही हूँ ताकि मेरे घर वाले मेरा रिश्ता कहीं और तय न कर दें। तुम तो जानते हो हमारे खानदान में शादियां बहुत जल्दी हो जाती हैं। वो निगाहें झुकाते हुए बोली, वरना मुझे खुद भी बहुत शर्मिंदगी होती है जब मैं अपने मुंह से तुम्हें शादी के लिए कहती हूँ। भला लड़कियां भी अपने मुंह से ये बातें करती हुई अच्छी लगती हैं? नहीं नहीं यार, मुझे इस सब से कोई मसला नहीं है, बल्कि मैं खुद बैड फील करता हूँ। एटलीस्ट मुझे अपने मामा से तो बात कर लेनी चाहिए। लेकिन फिर बात वहीं पर आकर ख़त्म हो जाती है। अभी ना तो मेरा कैरियर सेट हुआ है, ना ही मैं बाबा के साथ बिजनेस में हाथ बटा रहा हूँ। और हमारे खानदान में लड़के की शादी उस वक्त तक नहीं की जाती जब तक वो अपने पैरों पर खड़ा ना हो जाए। मैं तुम्हारी सारी बातें मानने के लिए तैयार हूँ, मगर मैं चाहती हूँ कि एक बार तुम मेरे घर वालों से बात कर लो, एक बार तुम उन्हें अपने एतमाद में ले लो। एटलीस्ट मेरे पेरेंट्स को इस बारे में पता चल जाए, ताकि अगर मैं तुम्हारे साथ कहीं घूमने फिरने के लिए जाऊं तो मुझे गिल्टी फील ना हो। तुम्हें अभी भी गिल्टी फील नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस एज में ये सारी चीजें चलती ही रहती हैं। सलमान ने लापरवाही का मुजाहरा करते हुए कहा, मगर तुम जानते हो कि मेरे लिए ये सब कुछ काबिल कबूल नहीं है। हम दोनों ही खानदान से ताल्लुक रखते हैं। मुझे लगता है कि ये रिश्ता तय होने में ज्यादा मसला नहीं आएगा। यार, कोई और बात करो फिलहाल। मैं इस सिलसिले में कोई भी बात नहीं करना चाहता हूँ। सलमान का मूड बुरी तरह से ऑफ हो गया था। मनाल ने बड़ी मुश्किल से अपने गुस्से पर काबू पाया। आज वो ये बात सिर्फ और सिर्फ सोनिया के कहने पर कर रही थी। सोनिया ने ही उसे मशवरा दिया था कि आखिर कब तक उसके साथ यूं ही बगैर किसी रिश्ते के घूमती रहोगी। और उसने मनाल को ये भी बताया था कि वो सलमान को किसी और लड़की के साथ घूमते हुए देख चुकी है। मनाल ने उसकी बात पर यकीन तो नहीं किया था, मगर उसके दिल में शक आ गया था। तुम मुझे धोखा तो नहीं दे रहे हो ना? ना चाहते हुए भी उसने सलमान से ये सवाल कर दिया। उसकी बात सुनकर वो हत्थे से ही उखड़ गया। तुम पागल वागल तो नहीं हो गई हो? अगर मैंने तुम्हें धोखा देना होता तो कभी भी तुमसे शादी की बात ना करता, बल्कि गर्लफ्रेंड बनाकर टाइम पास करता। शादी की बात तो कोई भी कर सकता है, और लड़कों का तो काम ही यही है। वो लड़कियों से शादी के वादे करके उन्हें इस्तेमाल करें। अगर तुम मुझे ऐसा समझती हो तो फिर मेरे साथ चलने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं किसी ऐसी लड़की को अपनी जिंदगी में शामिल नहीं कर सकता जो मुझ पर शक करती हो। सलमान ने इंतहाई बदतमीजी का मुजाहिरा किया और वहां से चला गया। मनाल की आंखों में आंसू आ गए थे। आज तक किसी ने भी उससे इस लहजे में बात नहीं की थी। वो समझ नहीं पा रही थी सलमान उससे चाहता क्या है। वो अक्सर उसे तभी बात करता था जब उसके दोस्त आसपास मौजूद होते थे। कहीं ऐसा तो नहीं था कि वो अपने दोस्तों को दिखाने के लिए उसके करीब आता था और सबको बताना चाहता था कि जिस लड़की को कोई भी हासिल नहीं कर पाया, वो लड़की उसकी गर्लफ्रेंड है। या अल्लाह, मुझे सब्र अजीम अता फरमा। वो वहीं जमीन पर बैठ गई और रोने लगी। आसपास से स्टूडेंट्स गुजर रहे थे। कुछ उसे अजीब नजरों से देख रहे थे और कुछ उसको मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज कर रहे थे। उसे होश उस वक्त आया जब सर कामरान उसके करीब आकर खड़े हुए। वो उसके हिस्ट्री के प्रोफेसर थे। क्या हुआ है, क्यों रो रही हो? मर्दाना आवाज सुनकर उसने बेसाख्ता निगाहें उठाईं तो करीब ही प्रोफेसर खड़े थे।
اسے یکدم ہی شرمندگی ہونے لگی۔ آخر کیا ضرورت تھی اسے یوں سب کے سامنے تماشا کرنے کی؟ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس نے نگاہیں چراتے ہوئے کہا۔ مجھے تو کچھ اور ہی لگ رہا ہے، چلو میرے ساتھ۔ انہوں نے اسے اپنے ساتھ چلنے کا اشارہ کیا۔ وہ ان کی سب سے فیورٹ اسٹوڈنٹ تھی، کیونکہ وہ پڑھائی میں بھی بہت اچھی تھی۔ وہ برائٹ اور ٹیلنٹڈ ہونے کے ساتھ ساتھ بڑے خواب رکھنے والی لڑکی تھی، اور سر کامران کو یقین تھا کہ ایک دن وہ اپنے خوابوں کو پورا کرنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ میں تم سے کسی قسم کا پرسنل سوال نہیں کرنا چاہتا ہوں، مگر تم جانتی ہو کہ ہمیشہ میں نے تمہیں اپنی بیٹی کی جگہ پر دیکھا ہے، اور بالکل اپنی بیٹی کی طرح تمہیں گائیڈ کیا ہے۔ مجھے لگ رہا ہے کہ تم کسی بڑی مشکل میں پھنسی ہوئی ہو۔ اگر تم مجھ پر بھروسہ کرنا چاہو تو مجھے ساری بات بتا سکتی ہو۔ اس نے نگاہیں اٹھا کر ایک نظر اپنے سر کو دیکھا۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، مگر مجھے تو یونیورسٹی کے بچوں سے بہت کچھ سننے کو ملا ہے۔ ان کی بہت سے بچوں کے ساتھ دوستی بھی تھی، اور ان کا یہ بھی بتایا گیا تھا کہ منال آج کل سلمان کے ساتھ بہت زیادہ گھوم رہی ہے، اور کچھ بچوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ ان دونوں کا ریلیشن شپ ہے۔ انہیں اس بات پر یقین تو نہیں آیا، مگر اب جب تھوڑی دیر پہلے انہوں نے سلمان کے ساتھ اسے بات کرتے ہوئے اور پھر روتے ہوئے دیکھا تو انہیں کسی نہ کسی حد تک یہ بات سچی لگنے لگی۔ مت بھولو کہ تمہارا یہاں پر آنے کا کیا مقصد ہے۔ اپنے مقصد کو ہمیشہ یاد رکھو، ڈسٹریکشن کو اپنے لیے مصیبت مت بناؤ۔ اگر ایک بار تم اپنے مقصد سے ہٹ گئی تو دوبارہ کبھی بھی وہ سب کچھ اچیو نہیں کر پاؤ گی جس کے بارے میں تم نے خواب دیکھ رہے ہیں۔ وہ صرف اس کا پروفیسر نہیں تھا، بلکہ اس کا فیملی فرینڈ تھا۔ وہ زاویان کا بہت اچھا دوست تھا، اور اس بارے میں منال کو کچھ بھی پتا نہیں تھا۔ دراصل زاویان نے ہی اس پروفیسر کو کہا تھا کہ میری کزن کا خیال رکھنا، اگر اسے کوئی بھی مشکل آئے تو اس کی مدد کرنا۔ پہلے اس نے سوچا تھا کہ وہ اس بارے میں زاویان کو بتا دے گا، مگر وہ اس لڑکی کو ایک اور موقع دینا چاہتا تھا۔ سر، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے۔ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے میرے بارے میں اتنا سوچا، میں آپ کا یہ احسان کبھی بھی نہیں بھول سکتی، اس نے ٹھنڈے لہجے میں جواب دیا اور اپنا بیگ اٹھا کر آفس سے باہر نکل گئی۔ اس کا دماغ بری طرح سے گھوما ہوا تھا۔ اس وقت اس نے ایک دو ٹوک فیصلہ لیا تھا کہ وہ سلمان سے آخری بار بات کرے گی۔ اگر سلمان اس کی بات ماننے کے لیے راضی ہو گیا تو ٹھیک ہے، اگر اس نے نہ مانی تو وہ اس سے بریک اپ کر لے گی۔ اس دن وہ صبح جلدی ہی یونیورسٹی آ گئی تھی۔ وہ اس وقت گراؤنڈ کی طرف جا رہے تھے جب اسے کچھ لڑکوں کی آواز سنائی دی۔ وہ لڑکے کوئی اور نہیں تھے بلکہ سلمان کے دوست تھے جو کہ کونے میں کھڑے تھے۔ جب اس نے ان کے منہ سے اپنا نام سنا، اسے تھوڑا سا عجیب محسوس ہوا کہ آخر وہ لوگ اسے کیوں ڈسکس کر رہے تھے۔ یہ بات سچ تھی کہ وہ ان کے دوست کی گرل فرینڈ تھی، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ وہ اسے ہر جگہ پر کھڑے ہو کر اپنی ڈسکشن کا حصہ بنا لیتے۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی طرف بڑھ گئے، لیکن جب اس نے اگلی بات سنی تو اسے لگا جیسے وہ سانس نہیں لے پائے گی۔ یار، سلمان کو ماننا ہی پڑے گا، جس لڑکی کو کسی نے بھی اپنے قابو میں نہیں کیا، سلمان اسے بے وقوف بنانے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ اور وہ لڑکی دیکھو کیسے آنکھیں بند کر کے اس پلے بوائے پر یقین کر رہی ہے۔ اس کی بات سن کر دوسرا لڑکا بولا، مجھے تو لگتا ہے اگر وہ اس کی حقیقت بھی دیکھ لے تب بھی وہ اس کو ہی سچا سمجھے گی، کیونکہ وہ اس حد تک اس کے پیچھے پاگل ہو گئی ہے۔ یہ کہہ کے وہ لوگ کھلکھلا کر ہنسنے لگے تھے۔ ویسے سلمان اچھا ہے، ایک ساتھ کیسے 5 لڑکیوں کو ہینڈل کر لیتا ہے۔ ابھی بھی وہ اپنی ایک گرل فرینڈ سے ملنے کے لیے گیا ہوا ہے۔ بھائی، مجھے اس کی ہمت کو سلام کرنا چاہیے۔ سب کو ہی اس نے یہی کہا ہوا ہے کہ اس کی زندگی میں آنے والی وہ پہلی لڑکی ہے۔ یہ سن کر منال کی ہمت جواب دے چکی تھی۔ اس کی آنکھوں میں ایک بار پھر سے آنسو روانہ ہو چکے تھے، یعنی زندگی میں پہلی بار اس نے جس شخص پر یقین کیا تھا وہ شخص اس کے یقین کے قابل نہیں تھا۔ وہ بہت بری طرح سے ٹوٹ چکی تھی۔ اس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ اسے ساری دنیا سے نفرت ہونے لگی تھی۔ یا اللہ، آپ نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ وہ اپنے رب سے فریاد کر رہی تھی، حالانکہ اس میں ساری غلطی اس کی اپنی تھی۔ اس کے ماں باپ نے اس پر یقین کیا تھا، اسے اتنی دور بھیجا تھا، اس سے پہلے کہ حویلی کی کوئی بھی لڑکی پڑھنے کے لیے یونیورسٹی نہیں آئی تھی۔ صرف اسے موقع ملا تھا۔
اس نے اس موقع کا غلط فائدہ اٹھایا۔ یہ سب کچھ تو اس کے ساتھ ہونا ہی تھا۔ وہ یونیورسٹی میں جانے کے بجائے ہاسٹل کی طرف بڑھ گئی۔ اس کے بعد ایک ہفتے تک اس نے چھٹیاں کیں۔ اس کے مڈز ہونے والے تھے۔ اس کے دوست اس کو روز تسلی دیتی تھی، اٹھنے کے لیے کہتی تھی، مگر وہ اس کی کوئی بھی بات نہیں سنتی تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس کی دنیا ختم ہو گئی ہے۔ اس دوران اس نے اپنا موبائل بھی بند کیا ہوا تھا۔ سلمان اس سے ہزاروں کے حساب سے کال کر چکا تھا اور اسے ملنے کے لیے بھی آیا تھا، مگر اس نے سلمان سے ملنے سے صاف صاف انکار کر دیا تھا۔ کسی سے بھی ملنے کی پوزیشن میں نہیں تھی۔ کچھ دن مزید گزرے تو اسے پتا چلا کہ زاویان اس سے ملنے کے لیے نیچے آیا ہے۔ اسے حیرت کا ایک جھٹکا لگا۔ اس کی زاویان کے ساتھ کوئی خاص بانڈنگ نہیں تھی۔ وہ تو صرف اور صرف ان کا فیملی کا بزنس پارٹنر تھا۔ وہ حیرت سے لیونگ روم میں داخل ہوئی، جہاں پر وہ صوفے پر ٹانگ چڑھا کر بیٹھا ہوا تھا۔ زاویان کی نظر جب اس پر پڑی تو وہ یقین ہی نہیں کر پایا۔ منال کا چہرہ بری طرح سے مرجھا چکا تھا۔ اس کی لال آنکھیں تھیں، جبکہ جسم بھی کافی کمزور ہو گیا تھا۔ اس نے غصے سے اپنی مٹھیاں بھینچ لیں۔ اسے نئے سرے سے اس لڑکی پر غصہ آنے لگا تھا۔ یہ سب کچھ اس کی اپنی نادانی کا ہی نتیجہ تھا۔ میں شہر آ رہا تھا تو دادی جان نے تمہارے لیے یہ بھجوایا ہے۔ اس نے ایک برتن اس کے حوالے کیا، جہاں پر گھر کا بنا ہوا کھانا موجود تھا۔ جب بھی گاؤں سے کوئی شخص آتا تھا تو وہ اپنی دادی جان کو ہمیشہ کہتی تھی کہ میرے لیے حویلی کا کھانا بھجوائیے گا، کیونکہ ہاسٹل کا کھانا کھا کھا کر اس کی طبیعت خراب ہو جاتی تھی۔ اس نے خاموشی سے وہ برتن لے لیا۔ تم یونیورسٹی کیوں نہیں جا رہی ہو؟ زاویان نے اس سے سوال کیا تو وہ چونک کر پلٹی۔ آپ کو اس بارے میں کیسے پتا؟ مجھے ہر چیز کے بارے میں پتا ہے، زاویانہ نے منشز انداز میں جواب دیا۔ اگر حویلی والوں نے تم پر یقین کیا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ تم ان کے یقین کا ناجائز فائدہ اٹھاؤ۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اس سے شکایت کرنے لگا تھا، اور منال کو لگا تھا کہ وہ اگلی سانس نہیں لے پائے گی۔ یعنی اس نے اس دن سب کچھ دیکھ لیا تھا۔ آپ پلیز اس بارے میں کسی کو بھی نہ بتائیے گا۔ میں خود تو نہیں بتاؤں گا، مگر تمہاری حالت بہت کچھ بتا رہی ہے۔ کچھ ہی دنوں میں حویلی میں شادی ہے۔ بہتر ہے کہ اپنے آپ کو سنبھالو اور اس شادی میں آنے کی تیاریاں شروع کرو۔ جس انسان کے پیچھے تم رو رہی ہو، اس انسان کو تمہاری کوئی فکر نہیں ہے۔ وہ کسی اور لڑکی کے ساتھ عیاشیاں کر رہا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے اپنا موبائل نکالا اور ویڈیو اس کو دکھا دی، جسے دیکھ کر منال کو لگا کہ وہ اگلی سانس نہیں لے پائے گی۔ وہاں پر وہ ایک کلب میں موجود تھا اور دوسری لڑکیوں کے ساتھ ڈانس کر رہا تھا۔ میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ کیونکہ اس میں تمہاری غلطی تھی۔ تمہارا انتخاب غلط تھا۔ تم نے جلد بازی کی تھی۔ تم نے اپنے ماں باپ کو دھوکہ دیا تھا۔ یہ سب کچھ تو ہونا ہی تھا۔ بہتر ہے کہ اب اس سب کو بھول جاؤ۔ وہ اسے کہہ کر وہاں سے جا چکا تھا۔ کیا بھولنا اتنا آسان ہے؟ منال نے خود سے سوال کیا، وہ بھی ایسے شخص کو جو آپ کی زندگی میں آنے والا پہلا انسان ہو۔ ایک ہفتے کے بعد وہ حویلی واپس چلی گئی تھی۔ اس کے بھائی نے گھر کے دروازے پر اس کا استقبال کیا۔ وہ اپنے بھائی کے گلے سے لگ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اسے اپنے بھائی سے بہت شرمندگی محسوس ہو رہی تھی۔ اس کا بھائی اس پر یقین کرتا تھا۔ اس نے ہی اسے شہر بھیجا تھا اور وہ اسی کو دھوکہ دے رہی تھی۔ شاید اسے اپنے کیے کی سزا مل چکی تھی، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ سزا تو اللہ تعالیٰ نے دی ہے۔ زمین والوں کی سزا تو ابھی باقی ہے۔ وہ اس کے ساتھ ہی گھر کے اندر داخل ہو گئی۔ زاویان بھی وہاں پر موجود تھا۔ اس نے ایک نظر غصے سے کامران کو دیکھا اور پھر دوسری نظر اس کے پہلو میں چلتی ہوئی اس کی بہن پر ڈالی۔ اس نے غصے سے اپنی مٹھی بھینچ لی تھی۔ اسے جو کچھ کامران کے بارے میں پتا چلا تھا، اس کے بعد وہ اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ ارے میری بچی آ گئی؟ دادی جان آگے بڑھ کر اسے اپنے سینے سے لگا چکی تھی۔ وہ خاموشی سے اپنے کمرے میں جا کر لیٹ گئی۔ اس دن تو نہ اس نے کوئی شرارت کی تھی، نہ ہی کسی کے پاس زیادہ دیر تک بیٹھی تھی۔ اگر کوئی اس سے بات کرنے کی کوشش کرتا تھا تو وہ اس کی بات کا جواب دے دیتی تھی، ورنہ خاموشی سے ایک جگہ پر بیٹھی دیوار کو دیکھتی رہتی تھی۔ اس کو کیا ہو گیا ہے؟ مجھے لگتا ہے میری بیٹی کو کوئی مسئلہ ہے، آمنہ بیگم نے اپنی ساس سے بات کرتے ہوئے کہا۔ یہ بات مجھے نہیں بلکہ اس سے جا کر پوچھو کہ اسے کیا مسئلہ ہے۔ دادی جان بھی پریشان تھیں، اس لیے غصے سے بولی۔ انہوں نے اپنی بیٹی سے سوال کیا تھا، مگر اس نے آمنہ بیگم کو تسلی دے دی۔ اگلے دن مہندی تھی۔ وہ سادگی سے تیار ہوئی تھی، مگر اس حلیے میں بھی وہ غضب ڈھا رہی تھی۔
जो भी उसे देखता था नजर पलटना ही भूल जाता था। उसकी नजरों के सामने सलमान का चेहरा घूमने लगा। इतने अरसे के बाद उसने मोबाइल ऑन किया था और वो डर रही थी कि कहीं ऐसा ना हो कि वो सलमान के मैसेज का रिप्लाई कर डाले। मगर ये क्या, उस दिन के बाद से सलमान का कोई मैसेज ही नहीं था। यानी सलमान ने ट्राई छोड़ दी थी और जावियान ठीक कह रहा था कि उसने किसी और लड़की को अपने जाल में फंसा लिया था। उसने एक बार फिर उसे तकलीफ से अपनी आंखें बंद कर ली थीं। दरअसल उसके कजन की शादी जावियान की बहन से हो रही थी। सब लोग उस वक्त लॉन में बैठे हुए थे। दरमियान में ढोल की पड़ी थी। लड़के लड़कियां हल्ला गुल्ला कर रहे थे। उसकी आवाज बहुत हसीन थी। उसकी कजन ने ढोल की उसके सामने रखी और उसे बजाने के लिए कहा, मगर उसने साफ इनकार कर दिया। बाकी सब कजन जिद करने लगे थे। जावियान भी उन्हीं लोगों में बैठा हुआ था और बहुत गौर से उस लड़की के चेहरे को देख रहा था। वो जब भी जावियान को देखती थी उसे अपनी और उसकी गुफ्तगू याद आ जाती थी और उसे नए सिरे से शर्मिंदगी होने लगती थी कि आखिर क्या जरूरत थी उसे ये सब कुछ करने की। जैसे ही उसने गाना शुरू किया, जावियान वहां से उठकर चला गया। ये देखकर उसे थोड़ा सा अजीब लगा था और उसकी आंखों में एक बार फिर से पानी आ गया था। वो भी खामोशी से उठकर वहां से चली गई और लॉन के कोने में जाकर खड़ी हो गई जहां पर अंधेरा फैला हुआ था। अफनान उसके पहलू में जाकर खड़ा हुआ। क्या मसला है तुम्हें? तुम मुझसे शेयर कर सकती हो। आखिर वो कौन सी चीज है जिसने तुम्हारे लबों की मुस्कुराहट छीन ली है? तुम जब से आई हो तुमने कोई शरारत नहीं की और ना ही तुमने मुझे तंग किया है। तुम ऐसी तो नहीं थी। अफनान बहुत संजीदगी से उससे सवाल कर रहा था। कुछ भी नहीं हुआ, उसने निगाहें चुराते हुए कहा। तो फिर तुम्हारी आंखों में ये आंसू किए हैं? मैं तुम्हें नहीं बता सकती। मुझे डर है कि तुम मुझे जज करोगे। तुम्हें पता है कि मैं ऐसा नहीं कर सकता हूं। तुम दुनिया के सबसे बड़ा गुनाह क्यों न कर डालो, मगर मैं उसमें भी हमेशा तुम्हारा ही साथ दूंगा। उसने एक नजर उठाकर अफनान की तरफ देखा जो उसे सवालिया नजरों से देख रहा था। उसने अपने और सलमान की सारी स्टोरी उसे सुना दी। अफनान ने गुस्से से अपनी मुट्ठी भींच ली, मगर उसने वादा किया था कि वो उस लड़की को कुछ भी नहीं कहेगा। मुझे उस इंसान का सारा बायोडाटा बताओ, उसने दो टोक अंदाज में कहा। नहीं, तुम ऐसा वैसा कुछ भी नहीं करोगे। मैं तुमसे मशवरा नहीं मांग रहा हूं, तुम्हें कह रहा हूं कि अभी और इसी वक्त मुझे उसका सारा बायोडाटा बताओ। अगर तुमने ना बताया तो मैं खुद ढूंढने में कामयाब हो जाऊंगा और तुम जानती हो कि मैं जो कुछ कहता हूं वो करके दिखाता हूं। वो धमकी आमेज लहजे में बोला। उसने ना चाहते हुए भी उसे सलमान के बारे में बता दिया। 2 ही दिन के बाद उसे सोनिया की कॉल मसूल हुई थी कि सलमान गायब है। उसके बारे में किसी को कुछ भी पता नहीं है। न जाने उसे जमीन खा गई है या आसमान निगल गया है। उसके मामा बाबा भी बहुत ज्यादा परेशान हैं। पता नहीं वो कहां पर चला गया है। उसकी बात सुनकर उसे लगा था कि उसके कदमों के नीचे से जमीन निकल गई है। वो भागती हुई अफनान के कमरे में गई। तुमने सलमान के साथ क्या किया है? अभी तक तो मैंने कुछ भी नहीं किया। अभी तक तो मैं उसे अपनी कैद में रखा हुआ है। तुम प्लीज उसे छोड़ दो। क्या तुम अभी भी चाहती हो कि मैं उस इंसान को छोड़ दूं जिस इंसान ने तुम्हें तकलीफ दी है? वो उसकी तरफ शिकायती अंदाज में देखते हुए बोला। क्योंकि यही ठीक है। इंसान दो ही सूरत में आपके दिल में जिंदा रह सकता है, या तो आपको उससे मोहब्बत हो या फिर उससे नफरत हो, और मैं उसे इस काबिल भी नहीं समझती कि मैं उससे नफरत करूं। मैं उसे अपनी सोचों के लायक भी नहीं समझती हूँ, इसलिए उसको कैद करने का कोई फायदा नहीं है। इस दौरान अफनान ने उसको अच्छा खासा सबक सिखाया था। सलमान को दिन में तारे नजर आ रहे थे। उसे अपनी गलती का भी एहसास हो रहा था कि उसने इस बार किसी बड़े खानदान की लड़की पर हाथ मारकर अपने साथ कितनी बड़ी ज्यादती कर दी है। वो अफनान के कदमों में गिरकर उससे माफी मांगने लगा। वो भी एक बार उससे मिलने के लिए गई थी। सलमान उसके भी कदमों में गिरा था, मगर अब उसे सलमान को देखकर किसी किस्म का कोई एहसास नहीं हो रहा था, बल्कि उसे एक अजीब सी बेजारियत हो रही थी। बारात का दिन था। वो अपने कजन की बारात लेकर जावियान के घर पहुंचे। दुल्हन अभी तक तैयार नहीं हुई थी। सब लोग ही बाहर बैठे हुए थे और बेचैनी से दुल्हन के निकलने का इंतजार कर रहे थे। उसका भी सब्र जवाब देने लगा था। वो 2-3 बार कमरे में गई थी, मगर उसे वापस भेज दिया गया था।
अब की बार उसने फैसला किया था कि वो हर हाल में कमरे में दाखिल होगी। वो जबरदस्ती कमरे में चली गई, लेकिन सामने का मंजर देखकर उसका दम घुटने लगा। उसकी खाला जान वहां पर बैठी रो रही थी। जावियान भी करीब ही परेशान खड़ा था। उसको देखकर वो गुस्से से उसकी तरफ बढ़ा, मगर उसकी माँ ने जावियान का हाथ पकड़ लिया। नहीं बेटा, इसका कोई कसूर नहीं है। जावियन का बस नहीं चल रहा था कि वो उस लड़की का मुंह कुचल डाले जिसके भाई ने उसकी इज्जत खराब कर दी थी। उसका भाई जावियान की बहन को लेकर भाग चुका था और वो दोनों निकाह कर चुके थे। थोड़ी देर में बाहर बैठे हुए सब लोगों को इस बारे में पता चल गया और फिर वही फैसला हुआ जो अजल से होता आया है। हमेशा से भाई की सजा मासूम बहन को मिलती है और इस बार भी सजा उसने ही काटनी थी। बदले में उसका निकाह जावियान से करा दिया गया कि जिल्लत को थोड़ा सा कम किया जा सके। और कुछ लोगों को ये कहा गया कि कार्ड पर गलत नाम छप गया था, मगर लोग बेवकूफ थोड़ी थे। सबको अंदाजा था कि कुछ ना कुछ गलत हुआ है। उसके कजन की बारात का दिन उसके निकाह का दिन बन गया था। वो उस वक्त दुल्हन के रूप में उसके कमरे में बैठी हुई थी। रात तकरीबन 4 बजे का वक्त था। अभी तक उसका शौहर कमरे के अंदर दाखिल नहीं हुआ था। वो अपने दोस्तों के साथ ही मौजूद था। जावियान की अम्मी 2 बार कमरे का चक्कर लगा चुकी थी। खुदा का शुक्र था कि उन्होंने एक बार भी उससे कोई तल्ख बात नहीं की थी, बल्कि वो उसे बेटा कहकर पुकार रही थी। एक बार भी उन्होंने उसे ताना नहीं दिया था। जहां तक बेटी का सवाल था तो वो उसके लिए वाकई बहुत ज्यादा परेशान थी, मगर उन्हें यकीन था कि जावियान जल्द ही उनकी बेटी को ढूंढ निकालेगा। 4:30 बजे कमरे का दरवाजा खुला और वो कमरे के अंदर दाखिल हुआ। आते ही उसने अपनी घड़ी उतार कर टेबल पर रखी और अपनी टाई की नॉट ढीली करने लगा। आज के बाद तुम अपने घर वालों से नहीं मिलोगी, न ही उन्हें मिलने के लिए यहां पर बुलाओगी। हमारा इनके साथ किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। उसने बेयकीनी से उसके चेहरे की तरफ देखा था। और जहां तक तुम्हारी बाकी सरगर्मियों का सवाल है, तो मुझे नहीं लगता कि तुम इस काबिल हो कि तुम पर यकीन किया जाए और तुम्हें पढ़ाया जाए। आज उसने उसे वो ताना दे ही दिया था जिससे वो काफी अरसे से भाग रही थी। उसने अपनी गर्दन झुका ली। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। मुझसे किसी किस्म की उम्मीद मत रखना। ये मत सोचना कि तुम्हारे इन आंसुओं के सामने पिघल जाऊंगा या फिर तुम्हारे हुस्न का दीवाना हो जाऊंगा। मुझे तुम जैसी लड़कियों से कोई दिलचस्पी नहीं है। तुम्हारे भाई ने जो कुछ मेरे साथ किया है, अब तुम्हें उसका हिसाब देना होगा। जब तक तुम्हारा भाई मेरे हाथ नहीं चढ़ जाता, तब तक तुम ही मेरी वहशत को कम करोगी। वो उसकी तरफ अजीब से अंदाज में देखते हुए बोला। वो खौफ से लर्ज उठी थी। प्लीज मुझे माफ कर दें, मेरी कोई गलती नहीं है, उसने रोते हुए कहा। मेरी भी कोई गलती नहीं थी, मगर मुझे भी सजा मिली है। सारी दुनिया के सामने मैं जलील और रुस्वा होकर रह गया हूं, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे भाई की वजह से। और जहां तक तुम्हें अपनी बीवी मानने का सवाल है, तो निकाह तो हो चुका है, इसलिए ये मजबूरी है। इस दौरान खबरदार जो तुमने अपने आशिक से किसी किस्म का कोई राब्ता करने की कोशिश की, मेरी उससे कोई बात नहीं होती। हमारा ताल्लुक खत्म हो चुका है। तुम्हारी जैसी लड़की का क्या भरोसा, क्या पता किसी और के साथ ताल्लुक जोड़ लिया हो। वो तल्ख लहजे में बोला तो वो उसके चेहरे को देखकर रह गई। अम्मी, मैं इसके बारे में बात भी नहीं करना चाहता। उसकी शक्ल देखना तो बहुत ही दूर की बात है। वो उस वक्त जवेरिया बेगम के साथ किचन में खड़ा बहस कर रहा था। वो मेरी बहन नहीं है, वो मेरे लिए मर चुकी है। उसकी आंखों में आंसू फैल गए। वही जानता था कि यह बात वो कितनी तकलीफ से कह रहा है। खुदा के लिए ऐसा मत करो, मेरी बेटी को तलाश करो। अम्मी जान, बेहतर है कि आप उसे भूल जाएं, उसने दो टोक अंदाज में कहा। इससे पहले कि वो किचन से बाहर निकलता, वो किसी से टकराया। निगाहें उठाकर देखीं तो सामने ही मनाल खड़ी थी। क्या तुम छुपकर हमारी बातें सुन रही थी? इससे पहले कि वो मजीद कुछ कहती, उसका हाथ उठा और मनाल के चेहरे पर निशान छोड़ गया। वो बेयकीनी से जावियान की तरफ देखने लगी। अपनी औकात याद रखो। तुम्हारी औकात इस घर में एक नौकरानी के सिवा और कुछ भी नहीं है। अम्मी जान, आप इसको इसका काम बताएं। दोबारा ये मुझे बेवकूफों की तरह इस घर में घूमती हुई नजर ना आए। ये कहकर वो वहां से जा चुका था। उसने निगाहें फेर कर अपनी सास को देखा। वो उसके पास आई, उसका हाथ मजबूती से पकड़ते हुए कहने लगी, जो कुछ भी हुआ है इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं है, मैं जानती हूं, मगर तुम्हारे भाई ने ठीक नहीं किया।
اور جب تک زاویان کا غصہ کم نہیں ہو جاتا تمہیں یہ سب کچھ برداشت کرنا ہی پڑے گا۔ وہ خاموش ہو گئی تھی۔ اس نے کچھ بھی نہیں بولا تھا۔ جانتی تھی کہ کچھ بولنے کا فائدہ بھی نہیں ہے۔ اس کے گھر والوں نے اس سے ملنے کی کوشش کی تھی مگر زاویان نے سختی سے منع کر دیا تھا، تو اس کے ساتھ ساتھ اس کے آدمی بھی منال کے بھائی کو تلاش کر رہے تھے تاکہ کسی طرح وہ اس انسان تک پہنچ جائے اور اسے گریبان سے پکڑ کر اس سے سوال کریں۔ رات کا وقت تھا۔ وہ اپنے کمرے میں آرام کرنے کے لیے آیا تو وہ بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ تم کس کی اجازت سے یہاں پر آ کر بیٹھی ہو؟ وہ اس کی آواز سن کر کانپ اٹھی۔ یہاں میرے پاس آؤ۔ اس نے انگلی سے اسے اشارے سے اپنے پاس بلایا تو وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی ہوئی اس کے قریب جا کر کھڑی ہو گئی۔ وہ ہاتھ پکڑ کر اس کو اپنی جانب کھینچ چکا تھا اور وہ پوری رات وہ اس کی وحشت کی بھینٹ چڑھتی رہی۔ اس نے ایک بار بھی اعتراض نہیں کیا تھا اور نہ ہی کسی قسم کا کوئی احتجاج کیا کیونکہ وہ اپنے اوقات سے بہت اچھے طریقے سے واقف تھی، مگر صبح کی تکلیف رات کی تکلیف سے کئی گنا بڑھ کر تھی۔ جب اس انسان کو دوبارہ اس کی طرف نگاہ اٹھا کر بھی دیکھنا پسند نہیں کیا، بلکہ وہ یوں محسوس کروا رہا تھا جیسے وہ اس دنیا میں موجود ہی نہیں ہے۔ رات کو جو کچھ بھی ہوا اسے بھول جاؤ، کسی طرح کی خوش فہمی میں گرفتار ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب زاویان نے اس کے لبوں پر شرمیلی مسکراہٹ دیکھی تو کہے بغیر نہ رہ سکا۔ اس کے ساتھ ہی اس کی مسکراہٹ بھی غائب ہو گئی تھی۔ زاویان کو برا تو فیل ہوا تھا مگر پھر اس کی نظروں کے سامنے اس کی بہن کا چہرہ گھوم جاتا۔ دن تیزی سے گزرتے جا رہے تھے۔ وہ ایک بار پھر سے اس سے مکمل طور پر نگاہیں پھیر چکا تھا اور یہ بات اس چھوٹی سی لڑکی کو بہت زیادہ تکلیف پہنچاتی تھی۔ زاویان اور اس کی عمر میں تقریباً 12 سال کا فرق تھا، مگر اس کے باوجود بھی جب سے اس کا نکاح زاویان سے ہوا تھا تب سے وہ اسے اپنے دل کے قریب محسوس ہونے لگا۔ وہ جب بھی اس سے بات کرنے کی کوشش کرتی تھی وہ اسے نظر انداز کر دیتا تھا۔ وہ اسے صرف مطلب کے وقت مخاطب کرتا۔ ان کی شادی کو 1 مہینہ گزر چکا تھا۔ اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب رہنے لگی تھی۔ ایک دن اس کی ساس اسے اسپتال لے کر گئیں۔ اسے جو خبر ملی اسے لگا تھا کہ دنیا کی ساری خوشیاں کسی نے اس کے قدموں میں ڈال دی ہیں۔ وہ امید سے تھی اور اس کے ساتھ ہی اس کی ساس نے اسے تسلی بھی دی تھی کہ فکر مت کرو، اب جب تمہارا شوہر بچے کی خبر سنے گا تو دیکھنا وہ اپنا رویہ تمہارے ساتھ ٹھیک کر لے گا۔ مگر یہ بھی اس کی غلط فہمی ہی ثابت ہوئی۔ جب وہ اپنے کمرے میں داخل ہوئی اور اس نے زاویان کو اس بارے میں بتایا تو وہ تیکھے انداز میں بولا، یہ بات میں کیسے مان سکتا ہوں کہ یہ ہم دونوں کا بچہ ہے؟ اسے لگ رہا تھا کہ کسی نے بیچ چوراہے میں کھڑا کر کے اس کے سر سے چادر کھینچ کر زمین پر دے ماری ہو۔ آپ ایسا سوچ بھی کیسے سکتے ہیں؟ میں صرف سوچ نہیں رکھا بلکہ مجھے یقین ہے۔ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ یہ بچہ تمہارے کسی عاشق کا۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتا اس کا ہاتھ اٹھا اور زاویان کے چہرے پر نشان چھوڑ گیا تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی آپ اس قدر گھٹیا سوچ کے مالک ہو سکتے ہیں۔ اس کی آنکھوں سے تیزی سے آنسو بہ رہے تھے۔ زاویان کا بھی دماغ غصے سے گھوم گیا تھا۔ اس نے انگلی اٹھائی، کچھ کہنا چاہا مگر بولے بغیر ہی کمرے سے باہر نکل گیا۔ یہ بات صرف وہی جانتا تھا کہ کتنی مشکل سے اس نے خود پر کنٹرول رکھا ہوا ہے، کیونکہ اس کی ماں نے اسے اپنی قسم دی تھی کہ دوبارہ تم نے کبھی بھی میری بہو پر ہاتھ نہیں اٹھانا۔ اس وجہ سے وہ گھر سے چلا گیا۔ اچانک ہی اسے کال موصول ہوئی۔ اسے پتا چلا کہ اس کی بہن اس سے ملنے آئی ہے۔ وہ جو سوچ کر بیٹھا تھا کہ کبھی بھی اپنی بہن کی شکل نہیں دیکھے گا، اس کی ایک پکار پر وہ بھاگا چلا گیا۔ وہ آفس میں کھڑی تھی۔ وہ اس کے قدموں میں گر گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ زاویان اس سے شکوے شکایت کرنا چاہتا تھا مگر کچھ بھی بولے بغیر اس نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا، اور تب اس پر یہ راز بھی آشکار ہو گیا کہ وہ منال کے بھائی کے ساتھ نہیں بھاگی تھی بلکہ وہ تو اپنے کسی اور یونی فیلو کے ساتھ بھاگی تھی۔ اس لڑکے نے اسے دھوکہ دے دیا تھا۔ جہاں تک منال کے بھائی کا سوال تھا، اس کے بارے میں کسی کو بھی پتا نہیں تھا کہ وہ کہاں پر موجود ہے۔ حویلی میں یہ خبر کسی جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ منال بھی اپنے گھر واپس آ چکی تھی اور اپنے بھائی کی گمشدگی کا سن کر اس کی طبیعت بھی خراب ہونے لگی تھی۔ تب لوگ اسے سنبھال رہے تھے مگر اسے ایک لمحے کے لیے بھی سکون نہیں مل رہا تھا۔ زاویان کی بہن سب کے سامنے شرمندہ تھی۔ خیر اس نے جو کچھ کیا اسے اس کی سزا مل گئی تھی۔ اس کے یونی فیلو نے اسے استعمال کر کے چھوڑ دیا تھا اور پھر منال کے بھائی کے بارے میں بھی سب کو پتا چل گیا تھا۔ اس کا ایک کار حادثے میں انتقال ہو چکا تھا اور یہ خبر بھی منال کے تایا جان نے ہی چھپائی تھی۔
دراصل وہ اور منال کا بھائی بزنس میں پارٹنر تھے۔ وہ بس کسی طرح سکندر کو اپنے راستے سے ہٹانا چاہتے تھے، کیونکہ سکندر کے اس بزنس میں زیادہ شیئرز تھے۔ انہوں نے اس کا ایکسیڈنٹ جان بوجھ کر کروایا تھا، اور پھر جب شادی کے دن زاویان کی بہن بھاگی تو انہوں نے یہ الزام بھی سکندر کے سر پر ڈال دیا تاکہ وہ اسے سارے معاملے سے باہر نکل سکے اور کوئی بھی ان پر شک نہ کرے۔ یہ ساری باتیں منال نے اپنے کانوں سے سنی تھی۔ اس رات اس کی طبیعت بہت خراب تھی اور وہ چہل قدمی کرنے کے لیے لان میں گئی جب اسے اپنے تایا کی آوازیں آئیں۔ وہ دونوں بہن بھائی بے قصور ہیں، مگر دونوں نے ہی سزا کاٹی تھی۔ اس کے تایا جان کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ جہاں تک زاویان کا سوال تھا تو وہ بہت زیادہ شرمندہ تھا۔ صبح دوپہر شام وہ اس کی حویلی کے چکر لگاتا تھا اور اس سے معافی مانگتا تھا، مگر وہ اس کی شکل دیکھنے کے لیے بھی تیار نہیں تھی۔ پھر جب اللہ تعالیٰ نے اسے 2 جڑواں بیٹوں سے نوازا، اس دن اسے روتے ہوئے زاویان کو معاف کر دیا، کیونکہ وہ اسے طلاق لینے کی ہمت نہیں رکھتی تھی اور اس طرح ناراض رہنے کا بھی کوئی فائدہ نہیں تھا۔ اس نے اپنے بیٹوں کی وجہ سے زاویان کو ایک اور موقع دینے کا فیصلہ کیا، اور زاویان نے اس سے وعدہ کیا کہ وہ دوبارہ اس کی آنکھ میں کبھی بھی آنسو نہیں آنے دے گا۔ اگر آپ کو ہماری کہانیاں پسند آ رہی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز پر کمنٹ کیجیے اور شیئر کیجیے۔ شکریہ۔